السلام علیکم دوستو، ساحل ٹرکس میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ خیر خیریت سے ہوں گے۔ سعودی عربیہ میں مقیم وہ تمام غیر ملکی حضرات جو کسی بھی پریشانی سے دوچار ہیں، ان کے لیے آج کے ویڈیو کافی اسپیشل، کیونکہ آپ کے تمام تر مسائل جو ہے وہ حل ہونے والے ہیں۔ ایک ہی پلیٹ فارم پہ آپ کے تمام تر مسائل سنے جائیں گے اور انہیں ترجیحی بنیادوں پہ حل کیا جائے گا۔ صرف اور صرف آپ کو کرنا کیا ہے، میں آپ کو طریقہ کار بتاتا ہوں، باقی کام آپ کو کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ کو بتا دوں کہ اس ویڈیو کو لائک کرنا بہت ہی ضروری ہے۔ اگر آپ اس ویڈیو کو ابھی لائک نہیں کرتے تو بعد میں آپ بھول جاتے ہو۔ سبسکرائب بھی کر لو تاکہ جو نئے آنے والے ویڈیوز کی نوٹیفکیشن ہے وہ آپ کو مل سکے۔ سب سے پہلے دوستو آپ نے آ جانا ہے گوگل میں۔ آپ کوئی بھی براؤزر یوز کر رہے ہیں فرق نہیں پڑتا۔ یہاں پہ آپ نے سرچ کرنا ہے عرب انفو 24۔ بالکل دوستو آپ نے اس طرح کا سرچ کرنا ہے، کوئی بھی اسپیلنگ کی مسٹیک جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے۔ عرب انفو 24 آپ نے سرچ کر کے انٹر پریس کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ انٹر پریس کریں گے کچھ اس طرح کی جو انفارمیشن ہے آپ کے پاس اوپن ہو جائے گی، 24 hours گلف انفو، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ سمپلی آپ نے اسی پہ کلک کرنا ہے۔ تو جیسے ہی آپ اس پہ کلک کریں گے تو کچھ نیا انٹرفیس آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گا۔ دوستو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں جو تھرڈ نمبر پہ ہے، گیٹ سعودی عربیہ آؤٹ پاس ناؤ 2021، آپ یہاں پہ اردو میں جو ہے وہ پڑھ سکتے ہیں۔ سمپلی دوستو آپ نے جو ہے وہ اسی پوسٹ پہ جو ہے وہ کلک کرنا ہے۔ تو جیسے ہی آپ اس پوسٹ پہ کلک کریں گے تو کچھ نیا انٹرفیس آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گا۔ سب سے پہلے تو اگر آپ یہاں پہ یہ پورا جو ہے سوری پڑھنا چاہ رہے تو وہ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ دو چیزیں میں آپ کو یہاں پہ بتانے والا ہوں جو کہ کافی امپورٹنٹ ہے، ویڈیو کو آپ یہاں پہ اسکپ بالکل بھی مت کیجیے۔ سب سے پہلے پاکستانی سفارت خانہ نے ایک نئی اپلیکیشن جو ہے وہ لانچ کی ہے، جہاں پہ آپ کچھ ڈیٹیلز دے کر اپنے مسائل کو حل کروا سکتے ہیں۔ اگر وہ اپلیکیشن آپ اپنے موبائل میں جو ہے وہ انسٹال کرنا چاہ رہے، وہ اپلیکیشن آپ کو کہیں اور سے نہیں بلکہ یہی سے ملے گی۔ آپ اس اپلیکیشن کو یہاں سے دو جگہ سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ سمپلی یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایپ فرام ہیئر، یہاں پہ کلک کریں گے تو یہ اپلیکیشن آپ کے پاس ڈاؤن لوڈ ہو جائے گی، یا دس ایپ فرام ہیئر یہاں پہ کلک کریں گے تو یہ اپلیکیشن آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گی۔ اس اپلیکیشن کو میں آپ کو دکھاتا ہوں، لیکن اس سے پہلے ایک اور چیز آپ کو بتاتا چلو۔ جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ سعودی عربیہ نے ایک واٹس اپ نمبر، سوری پاکستانی امبیسی سعودی عربیہ نے ایک واٹس اپ کا نمبر بھی ایشو کیا ہے۔ اگر آپ وہ لینا چاہ رہے، ان سے کانٹیکٹ کرنا چاہتے تو یہاں پہ آپ کو جو ہے وہ سرچ باکس جو ہے وہ نظر آ رہا ہے، یہاں پہ سمپلی آپ نے آؤٹ پاس لکھنا ہے تو وہ نمبر بھی آپ کے سامنے جو ہے وہ آ جائے گا۔ اب دوستو جیسے ہی اس اپلیکیشن کو آپ اپنے موبائل میں جو ہے انسٹال کریں گے تو کچھ اس طرح کا انٹرفیس آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گا۔ سمپلی آپ نے اس اپلیکیشن کو جو ہے اوپن کرنا ہے۔ یہاں پہ مزے والی بات یہ ہے کہ آپ اس کو فلی اردو میں جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں۔ کسی بھی طرح کی انفارمیشن اگر آپ وہاں پہ انٹر کریں گے تو آپ کو پورا پتہ چلے گا کہ آپ سے کون سی انفارمیشن جو ہے وہ مانگی جا رہی ہے۔ فی الحال کے لیے میں اسے انگلش کر دیتا ہوں۔ اور یہاں پہ سب سے پہلے آپ نے اپنا پاسپورٹ نمبر جو ہے وہ انٹر کر کے یہاں پہ ویلیڈیٹ پہ جو ہے وہ کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی پاسپورٹ نمبر پہ کلک کر کے ویلیڈیٹ پہ کلک کریں گے تو آپ کے پاس ایک نیا پیج جو ہے وہ اوپن ہو جائے گا۔ آپ سے آپ کے تمام تر ڈیٹیلز مانگے جائیں گے اور آپ کا مسئلہ کیا ہے وہ مانگا جائے گا۔ آپ نے تمام تر ڈیٹیلز بھر کے، میں یہاں پہ ڈیٹیلز اس لیے نہیں بھر رہا کیونکہ اردو میں ہے، آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی۔ تو دوستو جیسے ہی آپ اس اپلیکیشن میں اپنی ریکویسٹ کو جو ہے وہ سبمٹ کریں گے تو ریکارڈ ٹائم میں آپ کے جو اپلیکیشن اس کو ایکسیس کیا جائے گا اور آپ کو جو ہے وہ کانٹیکٹ کیا جائے گا۔ تو جلدی سے جائیے گا، اس اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کر کے انسٹال کر لیجیے گا اور اپنے مسائل کو ترجیحی بنیاد پر حل کرنے کے لیے ایک سٹیپ تو آپ بھی اٹھا لیجیے۔ ملتا ہوں آپ سے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک لیجیے اجازت، اللہ حافظ۔